جس بارگاہ میں آپ حاضر خدمت ہیں اسی بارگاہ کا میں بھی فیض یافتہ ہوں. میں بہت سیدھے سادھے الفاظ میں اپنے دل کی کیفیات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. جس فکر میں، جس خیال میں، جس محفل میں میں اب تک رہا، اس خیال کو پیش کر رہا ہوں. چونکہ میرے شیخ نے، میرے جد کریم حضور مقبول مشائخ سیدی مرشدی سید شاہ محمد مختار الشیخ قبلہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے مجھ سے کہا تھا، یہ ان کی ایک بات آج بھی میرے ہر تنہائیوں میں میرے ساتھ رہتی ہے. فرمایا تھا کہ موقف میں شدت رکھو اور مزاج میں نرمی رکھو، میں تمہارے ساتھ ہوں. یہ میں تمہارے ساتھ ہوں، یہ جملہ آج بھی میری ہر تنہائی کا عظیم سہارا بن رہا ہے. اسی فکر خیال کو رکھ کر میں بس ایک دو شعر برکتیں حاصل کرنے کے لیے آپ اہل محبت کی محبتوں کے حوالے کر رہا ہوں. عطا ہو خیال شیخ ہر ایک غم کو ٹال دیتا ہے. خیال شیخ ہر ایک غم کو ٹال دیتا ہے. سکون دل کو، سکون دل کو تمہارا جمال دیتا ہے. سکون دل کو تمہارا جمال دیتا ہے. سکون دل کو تمہارا جمال دیتا ہے. اب اس بن کے کرم کی دلیل کیا ہوگی، اب اس بن کے کرم کی دلیل کیا ہوگی. میں ڈوبتا ہوں سمندر حقیقت کی عکاسی کر رہا ہوں. خیال شیخ ہر ایک غم کو ٹال دیتا ہے. سکون دل کو تمہارا جمال دیتا ہے. اور یہ میرے یقین اور محبت کی بات ہے، چونکہ میرے شیخ کے کرم نے مجھے بے نیاز کر دیا اور اس بے نیازی میں ڈھلا ہوا یہ شعر سنیے کہ کسی کے در سے طلب کی کہاں ضرورت ہے. کسی کے در سے طلب کی کہاں ضرورت ہے. ہمیں تو بھیک بھی جی لا کلا دیتا ہے. ہمیں جی لا کلا دیتا ہے. سکون دل کو تمہارا جمال دیتا ہے. خیال
شیخ ہر ایک غم کو ڈال دیتا ہے. واہ میری شرکت اس بزم میں یہی تھا. سبحان اللہ.